ज़िंदगी कितनी तेज़ी से गुजर रही है ना, कब दिन से रात और रात से सुबह हो जाती है पता ही नहीं चलता। ये सब एक ख्वाब सा लगता है। हमारी रोज़मर्रा की मसरूफियात में वक्त जैसे उड़ता चला जा रहा हो, पलक झपकते ही हफ्ते महीने और साल गुजर जाते हैं। कभी कभी दिल चाहता है कि इस दौड़ती भागती ज़िंदगी में एक लम्हा रुकें, कुछ खूबसूरत लम्हों को जिएं। सोचा कि क्यों ना इन ख्वाबों को और हसीन बनाएं, कुदरत के उन मनाजिर को देखें जो दिल को सुकून देते हैं। तो इस बार हम स्कर्दू देखने जा रहे हैं। वहाँ की खूबसूरती, पहाड़ों की बुलंदी, दरियाओं की रवानी, सब कुछ ख्वाब जैसा ही तो है। चलो इन ख्वाबों को अब हकीकत में बदलते हैं और स्कर्दू चलते हैं। इस वक्त रात के 2 बज रहे हैं और हमने सामान वाला गाड़ी की छत पे सारा सेट कर लिया है। अभी हम यहाँ से निकलने लगे। 650 किलोमीटर का फासला तय करने के बाद हम शायद जंगलोट या स्कर्दू के करीब पहुँचेंगे। और ये एक पहाड़ी रास्ता है, काफ़ी तवील सफ़र है। सो सफ़र स्टार्ट करते हैं और साथ साथ आपको दिखाते रहेंगे जी खूबसूरत खूबसूरत सीन्स। सफ़र की शुरुआत हमेशा ख्वाबों से होती है और जब हम इन ख्वाबों की तलाश में निकलते हैं तो हर कदम एक नई कहानी बन जाता है। रात भर सफ़र करने के बाद सुबह के वक्त हम इस खूबसूरत से होटल पहुँचे, जहाँ पे हमने सोचा कि नाश्ता करते हैं। ये दरिया के किनारे पे था, काफ़ी सुकून था यहाँ पे, नेचुरल ब्यूटी भी थी और सोचा कि यहाँ पे थोड़ा रिलैक्स हो जाएंगे। हर तरफ पानी का शोर था। कुछ नए दोस्तों के साथ ये हमारा सफ़र था, जिनसे भी जान पहचान हो रही थी। यहाँ पे बैठ के हम नाश्ते की और कुछ प्लानिंग की कि यार नेक्स्ट डे कहाँ पे होना चाहिए। अब थोड़ा वॉल्यूम कम कर लें क्योंकि आपका भाई शोर में खड़े होके कुछ बातें करना चाहता है आपसे। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत होंगे। आज फर्स्ट एक्सपीरियंस है जी, स्कर्दू एक्सप्लोर करने जा रहे हैं हम। होप कि आप खूब इंजॉय करेंगे और ये मेरे जो लाइफ का ना एक यादगार ट्रिप होगा, क्योंकि मैं फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ स्कर्दू में। और इस वक्त हम रास्ते में एक जगह पे रुके हैं जहाँ पे भी हम नाश्ता करेंगे। बहुत ही प्यारा यार, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिवर की आपको शोर की आवाज़ आ रही होगी। मैं भी आपको मेरी आवाज़ सुनाई ना दे रही हो, लेकिन यार नेचुरल ब्यूटी यार कमाल की है। और साथ बने रहिएगा, इंशाल्लाह मैं आपको मज़ीद अच्छी जो जगह हैं वो आपको चेक कराऊंगा। और उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगी। मेरी कोशिश होगी मैं नेचुरल ब्यूटी जितनी ज़्यादा हो सके कैप्चर करूं और आप तक पहुंचा सकूं। नाश्ता करने के बाद फिर हम नारायण कगान की तरफ निकल पड़े। नारायण कगान के रास्ते इंतहाई खूबसूरत हैं। और इन खूबसूरत रास्तों से होते हुए हम आखिर बाबूसर टॉप पहुँचे। पांचों ने विक्ट्री का निशान बनाया, बाकी जो है वो बिहाइंड दी सीन कैमरे के पीछे। यहाँ हम थोड़ी देर के लिए रुके क्योंकि हमारी जो मेन डेस्टिनेशन थी वो स्कर्दू है। सो हम बाकी किसी जगह को भी एक्सप्लोर नहीं करेंगे। इंतहाई मज़े के सीन्स थे यार। बाबूसर टॉप है, बहुत लुत्फ़अंदोज़ हुए, थोड़ी रेस्ट भी करी। बाबूसर टॉप की जब उतरते हैं तो आपकी गाड़ी रोक दी जाती है। ट्रैफिक वाले रोड पे खड़े होते हैं, कहते हैं भाई साहब गाड़ी रोकिए। गाड़ी गर्म हो जाती है, टायर भी टब हो जाते हैं, तो इस वजह से थोड़ी रेस्ट बनती है। हम भी यहाँ पे रुके
چونکہ سب گاڑیاں رک رہی تھی تو ہم بھی یہاں پہ رکے، اور جتنی دیر میں گاڑی ٹھنڈی ہونی تھی تو ہم نے سوچا کہ یہاں تھوڑا گھوم پھر لیتے ہیں۔ سو موقع سے فائدہ اٹھایا میں نے اور بہت سارے سینس کیپچر کیا۔ یار جب میں ان پہاڑوں میں آتا ہوں نا تو مجھے اس فضا میں، ان ہواؤں میں ایک عجیب سی روحانی خوشبو محسوس ہوتی ہے جو دل و دماغ کو تر و تازہ کر دیتی ہے۔ آج کا دن تو ٹریول میں ہی گزرا، اب ہمیں دوسری رات آ رہی تھی جنگلوٹ میں۔ ہیلو جی ایوری ون، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ گڈ مارننگ۔ آج جنگلوٹ میں ہماری پہلی صبح ہے۔ ایک رات اور ایک دن کا سفر کرنے کے بعد ہم جہاں پہ پہنچے تھے اس ہوٹل میں رات کو سو گئے تھے، ابھی اٹھے ہیں تو چھت پہ میں آیا ہوں تو دیکھا تو ارد گرد خوبصورت پہاڑ ہے۔ رات کو ایسا کچھ بھی نہیں نظر آ رہا تھا، دیکھ رہے ہیں کتنے پیارے درخت لگے ہیں یہاں پہ۔ سو گیس ابھی ہم ناشتہ کریں گے اور اسکردو کی طرف اپنا سفر کریں گے۔ صرف 2.5 گھنٹے میں ہم اسکردو انشاءاللہ انٹر ہو جائیں گے، پہنچ جائیں گے اور جو اچھی ویلیز ہیں وہ ایکسپلور کریں گے۔ سو امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں گے، اور یہاں تک پہنچتے نا یار بس ہو جاتی ہے، لیکن دوسرے دن جب صبح آپ یہاں کھلتی ہے تو ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے کہ یار واقعی اتنی ایفرٹ کی ہے، اتنی دور ہیں، لیکن یار پلیس بھی کمال کی ہے۔ ہیلو جی، گڈ مارننگ، ہیو اے نائس ڈے۔ گاڑی کی چھت پہ سامان وغیرہ باندھ رہے ہیں اور کچھ دوست سیلفیاں بنانے میں مصروف ہیں، اور میں اس وقت چھت پہ کھڑا ہوں اور میرے سامنے خوبصورت پہاڑ ہیں اور میں ان کے نظارے کر رہا ہوں۔ یہ وہ ہوٹل ہے جہاں پہ ہم نے رات کو نائٹ سٹے کیا تھا، بہت ہی اچھا ہوٹل ہے۔ جلدی سامان پیک کیا اور یہاں سے موو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ راشد بھائی حالات و واقعات کا جائزہ لیتے ہوئے، اور چھوٹی منی کتنی خوش ہے یار۔ چلیے اس کدو چلتے ہیں، ہم کدو جا رہے ہیں۔ جناب فائنلی اس وقت ہم 3 ماؤنٹ جنکشنز پہ رکے ہیں۔ یہاں پہ 3 پہاڑی سلسلے جو ہیں وہ آپس میں ملتے ہیں، ہمالیہ، کراکرم اور ہندو کش۔ سو گائز یہ والا جو پہاڑ ہے وہ ہندو کش کہلاتا ہے، اور یہ والا جو ہے یہ ہمالیہ ہے، اور یہ جو ہے کراکرم ہے۔ نو ڈاؤٹ یار بہت ہی سکون والی جگہ ہے یہ۔ جناب کافی ساری ویڈیوگرافی اور فوٹوگرافی کرنے کے بعد اس وقت ہم بائی جنکشن سے جانے لگے ہیں، اور اس کے علاوہ یہاں سے آپ ناگا پربت کا بھی ویو آپ کو ملتا ہے۔ وہ سامنے ناگا پربت ہے، ٹھیک ہے جی، جو کہ دنیا کی بلند ترین چوٹی ہے۔ پھر اچانک میری نظر اس بورڈ پر پڑی جس پر لکھا ہوا تھا اسکردو 11 کلومیٹر۔ یہ جان کر بڑی خوشی ہوئی۔ کبھی کبھی یہ سوچ کر بڑا سکون ملتا ہے کہ میں نے اپنی مرضی سے نہیں بلکہ اللہ کی مرضی سے اتنی خوبصورت وادیوں کی سیر کی ہے۔ ہر قدم پر اللہ کا شکر گزار ہوں کہ اس نے میرے راستے کو اتنا حسین بنا دیا۔ اور ان تیز ہواؤں میں اڑتی ہوئی مٹی روڈ پر ایک خوبصورت منظر پیش کر رہی تھی۔ رات کا سمے لگ رہا تھا جیسے ہر طرف فوگ ہو، اور گاڑیوں کی لائٹس بھی آن ہو چکی تھی، اور ریت ہمارے سامنے دوڑی ہوئی جا رہی تھی۔ بہت ہی خوبصورت ویو تھا۔ یہ سب مجھے پہلی دفعہ دیکھنے کو موقع مل رہا تھا، بیکاز آج سے پہلے میں نے ایسا ویو کبھی نہیں دیکھا۔
ہاں تو جناب اس خوبصورت سے ویو کے ساتھ آج کی ویڈیو اینڈ کرتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا. نیکسٹ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ شنگریلا ریزورٹس اور اپر کچورا لیک کو ایکسپلور کریں گے, جو کہ میری فیوریٹ پلیس ہے اپر کچورا لیک. امید ہے کہ آپ ضرور ویڈیو دیکھیں گے نیکسٹ بھی. اور بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.